حدیثیں آپ کو ملیں گی. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ حضور سے بڑی محبت فرماتے، ہر صحابی عشق کرتا تھا، ہر کسی کی محبت کا رنگ جدا تھا. ایک جنگ سے پہلے حضور نے صحابہ سے مشاورت طلب کی تو سعد بن معاذ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں حکم دیں کہ ہم نے جنگ کی تیاری کے لیے اپنا مال پیش کرنا ہے، تو ہم اپنا سارا مال حضور کی خدمت میں رکھ دیں گے، جتنا چاہیں حضور لے لیں، جتنا چاہیں واپس کر دیں. اور پھر عرض کیا، یا رسول اللہ، جو مال آپ لیں گے اس پر ہمیں زیادہ خوشی ہوگی بنسبت اس کے جو ہمیں واپس کریں گے. یا رسول اللہ، ہمارا جو مال آپ دین کی خدمت کے لیے قبول کریں گے اس پر ہمیں زیادہ خوشی ہوگی. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو کمال درجہ عشق تھا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سے. غزوہ خندق کے موقع پر حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ زخمی ہوئے اور خندق سے واپسی پر ان کی شہادت ہوئی. انہیں ایک زخم آیا تھا جس سے مرہم پٹی تو کی جا رہی ہے لیکن زخم ٹھیک نہیں ہو رہا. تو سعد بن معاذ دعا کرتے ہیں، پروردگار، اگر آئندہ اہل مکہ نے لشکر لے کے مدینہ منورہ کی طرف آنا ہے تو مجھے زندہ رکھ، اور اگر آئندہ مشرقین اس طرح لشکر لے کے نہیں آئیں گے تو یا اللہ مجھے شہادت عطا فرما دے. حضور کی خدمت میں عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت سعد بن معاذ پہ نزع کی کیفیت طاری ہے. آپ نے ان کے لیے ایک الگ خیمہ لگوایا تھا، حضور اپنے خیمے میں ہیں. حضور کی خدمت میں عرض کیا گیا، حضرت سعد پہ نزع کی کیفیت طاری ہے، تو حدیث میں آتا ہے حضور یوں اٹھ کے تیزی سے چلے ہیں کہ آپ کی چادر کو زمین چوم رہی تھی. میں یہ نہیں کہتا کہ چادر گسٹتے ہوئے جا رہی تھی، نہیں، زمین کو سعادت مل رہی تھی کہ آج وہ حضور کی چادر کو چوم رہی تھی. اتنی تیزی سے حضور گئے ہیں حضرت سعد بن معاذ کے پاس ان کے خیمے میں. گئے تو دیکھا آخری کیفیت ہے، ان کا سر گود میں رکھا ہے. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح جسم مبارک سے جدا ہوئی ہے. مشکات شریف اٹھا کے دیکھیں، میرے آقا کریم نے فرمایا، ھذا الذی تحرک لہ العرش وفتحت لہ ابواب السماء وشاہد لہ سبعون الفا من الملائکہ. فرمایا میرا یہ وہ غلام ہے کہ جب اس کی روح جسم سے نکل رہی تھی اللہ کا عرش جھوم رہا تھا کہ آج ایک پاکیزہ روح میری طرف آ رہی ہے. فتحت لہ ابواب السماء، فرمایا آسمانوں کے دروازے کھول دیے گئے. شاہد لہ سبعون الف من الملائکہ، 70,000 فرشتے میرے اس غلام کے استقبال کے لیے آئے ہیں. روح نکلی ہے تو فرشتوں کے جلاؤ میں آسمان کی طرف چلی ہے. پھر جب صحابہ نے ان کے لیے قبر کھودی تو مٹی سے خوشبو آ رہی تھی، اور جب میت کو لے کے، جسم مبارک کو لے کے چلے ہیں تو صحابہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، کوئی وزن نہیں محسوس ہو رہا. میرے آقا نے فرمایا، تمہیں کیسے محسوس ہو کہ فرشتوں نے میت اٹھا رکھی ہے؟ ظاہراً ہاتھ صحابہ کے ہی ہیں. فرمایا، فرشتوں نے میرے غلام کی میت اٹھا رکھی. میرے آقا کریم نے خود کاندھا دیا ہے حضرت سعد بن معاذ کے چارپائی کو. کیا شان ہوگی جب حضور کاندھا دے. یہاں ایک نقطہ عرض کرنا چاہتا ہوں، فقہ کی کتابوں میں، فضائل میں یہ بات لکھی گئی ہے کہ اگر کوئی میت کو کاندھا دے اور 40 قدم چلے تو اللہ اس کے 40 کبیرہ گناہ معاف فرما دیتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جب میت اٹھائی جاتی ہے تو لوگ ثواب کی نیت سے بدل بدل کے کاندھا دیتے رہتے ہیں. تو میت کو کاندھا دینے کا بڑا جی کتنا ثواب ہے. 40 قدم اگر کاندھا دیں تو 40 کبیرہ، میت کو کاندھا دینے کا بڑا. اب ذرا فیصلہ کریں،
اگر میت کو کاندھا دیں تو بڑا ثواب ہے، تو جب یہ زندہ ہے تو اس کو سہارا دینے کا کتنا ثواب ہوگا؟ سمجھیے میں نے کیا کہا ہے، آج ہم کاندھا دیں گے جب تو مرے گا، زندگی میں نہیں کاندھا دیں گے، زندگی میں نہیں سہارا دیں گے، جب مرے گا تو میت کو کاندھا دیں گے، زندگی میں ماریں گے اور مر جائے تو پھر کاندھا دیں گے۔ اگر میت کو کاندھا دینے سے گناہ معاف ہوتے ہیں تو زندہ انسان کو سہارا دینے سے کتنے گناہ معاف ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ ہمارے وجود کو نفع رساں بنائے، اللہ تعالیٰ ہمارے وجود کو دوسروں کے لیے نفع بخش۔